بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. سلسلة تفسير کی یہ 54ویں نشست ہے. اس نشست میں انشاءاللہ سورة الواقعہ کی آیت نمبر 70 پر 9 کی تفسیر ہوگی. اللہ رب العالمين نے ارشاد فرمایا لا يمسه إلا المطهرون، قرآن مجید کو نہیں چھوتے ہیں سوائے المطهرون کے. میں نے ابھی مغرب کی نماز سے پہلے جو 53ویں نشست تھی اس نشست کے آغاز میں میں نے آپ سے کہا تھا کہ یہ جو آیت کریمہ ہے لا يمسه الا المطهرون، اس آیت کریمہ کی تفسیر میں میں نے متعدد باتیں کہی ہیں. ایک بات میں نے آپ کے سامنے یہ ذکر کیا کہ المطهرون سے مراد الملائکہ ہیں. دوسری بات یعنی دوسری نشست میں اس بات کو مفصل ذکر کیا میں نے کہ المطهرون سے مراد جو اصحاب علم نے یہ بات کہی ہیں کہ اس سے مراد یعنی انسان ہیں یا اہل ایمان ہیں کہ جن کو اس بات کی تعلیم دی جا رہی ہے، خبر دی جا رہی ہے کہ مصحف کو بغیر طہارت کے نہیں چھونا چاہیے. یعنی بات صحیح ہے لیکن اس آیت کریمہ سے اصلاً وہ مراد نہیں ہیں، اصلاً مراد الملائکہ ہیں. وہ دو نشستوں میں ہم نے اسی بات کو ذکر کیا تھا. اس سے پہلی والی، اس سے جڑی ہوئی جو نشست ہے مغرب کی نماز سے پہلے جو میں نے باتیں آپ کے سامنے رکھی، جو نشست نمبر 50/3 ہے، 53ویں نشست ہے، اس میں اس بات کا میں نے آغاز کیا کہ اس آیت کریمہ کی تفسیر میں اہل علم اس بات کو بھی بتاتے ہیں کہ مصحف کو بغیر طہارت کے نہیں چھونا چاہیے. اس سلسلے میں اللہ کے رسول کے احادیث ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، آپ علیہ السلام کے صحابہ کا عمل ہے، اور جو ہے اصحاب علم جو یعنی حجاز کے علماء، یمن اور عراق، شام، مصر، خراسان، ان سبھی جگہوں کے اہل علم متفق طور پر اس بات کے قائل ہیں کہ قرآن مجید کو بغیر طہارت کے نہیں چھونا چاہیے. میں نے متعدد اصحاب علم کے نام بھی آپ کے سامنے ذکر کیے، حوالہ جات آپ کے سامنے رکھے گئے ہیں. آپ اس سے پہلی والی نشست کو مفصل سنیں تب جا کر کے آپ کو بات واضح ہوگی. آج کی نشست اور اس کے بعد والی دو نشستیں بھی آپ سنیں تاکہ یہ موضوع، یہ مسئلہ آپ کے سامنے اچھے طرح واضح ہو. موضوع یہ ہے کہ قرآن مجید کو بغیر طہارت کے چھونا چاہیے یا چھونے کی اجازت ہے یا قطعاً نہیں چھونا چاہیے. حق یہی ہے دلائل کی روشنی میں کہ قرآن مجید کو بغیر طہارت کے قطعاً نہیں چھونا چاہیے، چاہے وہ طہارت حدث اکبر سے ہو یا حدث اصغر سے. یعنی حدث اکبر جس میں غسل واجب ہوتا ہے اور حدث اصغر جس سے وضو سے بھی طہارت مل جاتی ہے، لیکن ہر دو اعتبار سے جب تک طہارت نہیں ہوتی اس وقت تک مصحف کو نہیں چھونا چاہیے. اس نشست میں جو بات مجھے بتانی ہے کہ اللہ رب العالمین نے فرمایا سورۃ الواقعہ میں لا يمسه الا المطهرون، اس آیت کریمہ کی تفسیر میں اہل علم اس بات کو ذکر فرمائے ہیں کہ قرآن مجید کو بغیر طہارت کے نہیں چھونا چاہیے. یعنی یہ آیت کریمہ بھی ان دلائل میں سے ایک دلیل ہے جو اس بات کا تقاضا کرتی ہے کہ قرآن مجید کو بغیر طہارت کے نہیں چھونا چاہیے. حالانکہ صرف یہ ایک آیت کریمہ ہی ہے ایسا نہیں، یا اس آیت کریمہ سے ہی استدلال کر کے یہ مسئلہ ثابت ہو رہا ہے، ایسا نہیں ہے، بلکہ احادیث ہیں، صحابہ کا عمل ہے، تب جا کر کے بات ثابت ہو رہی ہے. ہاں، اس آیت کریمہ کی تفسیر میں اہل علم نے اس بات کو ذکر کیا ہے، اس آیت کریمہ سے بھی استدلال کیا گیا ہے، یعنی یہ آیت کریمہ بھی ایک مستدل ہے. دیکھیے، ابن عبد البر رحمہ اللہ کی جو کتاب التمہید لما فی المعطی من المعانی والاسانید، جس کا میں نے گزشتہ نشست میں نبی نماز سے قبل اس کا حوالہ میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے، ابن عبد البر رحمہ اللہ نے اسحاق ابن راہوی رحمہ اللہ جو عظیم عالم دین ہیں، 238 ہجری سنہ وفات ہے ان کا، اور امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کے اقران میں سے ہیں، ہم عصر ہیں اور دونوں کے درمیان گہرے مراسم بھی. اسحاق ابن راہوی رحمہ اللہ کا موقف یہی ہے کہ قرآن مجید کو بغیر طہارت کے نہیں چھونا چاہیے. لیکن آپ نے ایک بات کہی ہے جو بڑی اہمیت کے حامل ہے. آپ نے کہا کہ لا یقرأ
احد فی المصحف الا وهو متوضع، کہ مصحف سے قرآن مجید کو نہیں پڑھنا چاہیے سوائے وضو کی حالت میں، سوائے اس حالت میں جب وہ پڑھنے والا وضو کی حالت میں ہو، اسی وقت پڑھنا چاہیے مصحف سے اگر پڑھنا ہو، ایسے ہی پڑھنا ہو تو لا باس، لیکن لا يقرأ احد فی المصحف الا وهو متوضئ. اسحاق بن راہوی رحمہ اللہ نے جو بات کہی ہے، اس کے بعد کی جو بات ہے وہ بڑی اہم ہے. آپ نے کہا کہ لیس لقول اللہ تعالی لا يمسه الا المطهرون، یعنی اسحاق بن راہوی رحمہ اللہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارا یہ کہنا کہ مصحف سے جب پڑھنے کی بات آتی ہو تو حالت طہارت میں ہو تبھی مصحف ہاتھ میں لے کر کے پڑھنا چاہیے، ہمارا جو یہ موقف ہے صرف اس آیت کریمہ کی روشنی میں نہیں ہے. کہا کہ لیس لقول اللہ تعالی، لیس ذلک لقول اللہ تعالی، صرف قرآن مجید کی جو آیت کریمہ ہے سورۃ الواقعہ کی لا يمسه الا المطهرون، محض اس آیت کریمہ کی روشنی میں یہ بات کہی جا رہی ہے، ایسا نہیں ہے. بلکہ لیکن لقول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مستقل اس میں اس پر فرمان ہے کہ اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم اللہ یمس القرآن الا طاہر، کہ قرآن لا یمس القرآن الا طاہر، کہ طاہر ہی قرآن مجید کو چھوئے گا، حالت طہارت ہی میں قرآن مجید کو چھونا چاہیے. یعنی اس تناظر میں یہ بات کہی جا رہی ہے، کسی کو دھوکہ نہیں ہونا چاہیے کہ اس آیت کریمہ سے استدلال کر کے کیا جا رہا ہے. یہ بات اسحاق بن راہوی نے کہی جو بہت ہی اہمیت کی حامل ہے. اچھا، مجھے یہ بتانا یہ ہے ساتھ میں اس کے ساتھ کہ اس آیت کریمہ کے علاوہ بھی دلائل ہیں، رسول اللہ کی حدیث ہے صلی اللہ علیہ وسلم، لیکن یہ آیت کریمہ بھی ایک مستدل ہیں، اس آیت کریمہ سے بھی استدلال کیا گیا ہے، وہ بھی مجھے آپ کو سمجھانا ہے. مثلا آپ دیکھو قاضی ابن عطیہ رحمہ اللہ کی جو تفسیر ہے المحرر الوجیز فی تفسیر الکتاب العزیز، آپ نے اس آیت کریمہ کی تفسیر میں کہا کہ ایک اصول ہے، اصول فقہ کا ایک قاعدہ ہے جسے یعنی اب فی الحال تو میں سمجھا نہیں سکتا تفصیل سے، اور سمجھاؤں بھی تو اور مثالیں دوں میں قرآن مجید سے، احادیث رسول سے، تو بات یعنی کہیں سے کہیں نکل جائے گی اور ہم اصل موضوع سے نکل جائیں گے. اشارتاً میں آپ کو سمجھا دیتا ہوں کہ جو ہے یعنی ایک کلام جو ہوتا نا، کلام ہم جو گفتگو کرتے ہیں اس میں ایک چیز ہوتی ہے خبر. خبر کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ بس ہم کسی بات کی خبر دے رہے ہیں جس میں کذب اور صدق ہر دو کا احتمال ہوتا ہے. بس یہ کہنے جیسے ہم کہتے ہیں کہ فلاں آدمی وہاں کھڑا ہے، ایک خبر ہے نا، یہ ایک تو خبر ہے اور اس میں کذب جھوٹ بھی ہو سکتا ہے اور اس میں وہ بات سچی بھی ہو سکتی ہے. یعنی یہ ہر زبان میں، عربی زبان کی بات نہیں کر رہا ہوں، کسی بھی زبان میں کلام جب جو جسے ہم کہتے ہیں کلام جب کہتے ہیں تو اس میں ایک چیز ہوتی ہے خبر، جس میں ایک چیز کی خبر دی جاتی ہے، اور ایک ہے الانشاء. انشاء کا مطلب یہ ہوتا ہے جس میں طلب کسی بات کا، کسی معاملے کا، کسی امر کا طلب ہوتا ہے. طلب کیا جاتا ہے؟ جیسے ہم کسی سے کہتے ہیں کہ وہ لا کر دیجئے، میری بات سنیے، کھڑے ہو جائیے، بیٹھیے، خاموش رہیے، ایسا کیجئے، ایسا مت کیجئے، جس میں طلب والی بات ہوتی ہے. یہ تو بات بالکل واضح ہے، لیکن کبھی کیا ہوتا ہے کہ بات خبر کی حد تک ہوتی ہے، ایک چیز کی خبر دی جاتی ہے لیکن مقصود کیا ہوتا ہے اس میں؟ خبر نہیں، مقصود کیا ہے؟ مقصود یہ کہ اس میں انشاء یعنی کسی چیز کا طلب. جیسے ہم کہتے ہیں کہ ہم اکثر لوگوں کو دیکھتے ہیں کہ وہ سنتے نہیں ہیں. کیا مطلب ہے؟ گویا کہ خبر دی جا رہی ہے، مقصود کیا ہے؟ وہ سننا چاہیے، یہ نا مقصود ہے. ہم اکثر لوگوں کو دیکھتے ہیں کہ علمی باتیں ہوتی ہیں لیکن لوگ لکھتے نہیں ہیں، یہ خبر دی جا رہی ہے کیا؟ نہیں، گویا کہ یہ ایک حکم دیا جا رہا ہے کہ بھائی لکھا کریں، یہ مقصود ہے اس میں. تو اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا کہ لا يمسه الا المطهرون، کہ قرآن مجید کو نہیں چھوتے ہیں سوائے المطهرون، الملائکہ کے. اس آیت کریمہ سے ابن عطیہ رحمہ اللہ نے یہ استدلال کیا کہ اس آیت کریمہ میں بھلے ہی خبر ہے، خبر کے ساتھ ساتھ گویا کہ ایک طرح کا مطالبہ ہے، طلب کی جا رہی ہے چیز کہ قرآن مجید کو طہارت کی حالت میں چھوئیں، اس کے بغیر نہیں چھونا چاہیے. اگر آپ قرآن مجید کو چھونا چاہتے ہیں تو آپ کو یہ حکم دیا جا رہا ہے کہ قرآن مجید کو طہارت کی حالت میں چھونا چاہیے. یہ مطالبہ کیا جا رہا ہے خبر دے کر کے، یہ ایک بات کہی ابن عطیہ نے رحمہ اللہ. قاضی ابن عطیہ رحمہ اللہ نے جو یعنی میں نے جو اس سے دو تین پہلے والی جو نشستیں تھیں جس میں نے کہا تھا کہ لا يمسه الا المطهرون، المطهرون سے مراد الملائکہ ہیں، آپ کو یاد ہوگا، آپ ایک مرتبہ مراجعہ کر لیں، سن لیں، کہ ابن جریر الطبری رحمہ اللہ کی جو تفسیر ہے جامع البیان ان تأویل آئے القرآن،
اس کے حوالے سے میں نے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کی ایک قرات کا میں نے حوالہ دیا تھا، جسے قتادہ بن دعامہ السدوسی رحمہ اللہ نے جو ہے نقل کیا ہے کہ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے لا یمسہ کو ما یمسہ آپ نے تلاوت کی، جس سے خبر بالکل واضح ہو جاتی ہے، گویا کہ وہ لا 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 یمسہ میں جو لا ہے وہ النافیہ نہیں ہے بلکہ الناہیہ نہیں ہے بلکہ النافیہ ہے، جس میں ایک چیز کی نفی کی جا رہی ہے، یعنی خبر دی جا رہی ہے، اور ما یمسہ جو قرات ملتی ہے اس سے یہ چیز مؤکد ہو جاتی ہے، بات واضح ہو جاتی ہے کہ یہ خبریہ ہے، اس میں خبر دی جا رہی ہے۔ اچھا، اس سلسلے میں کیا کہنا ہے؟ کہنا یہ ہے کہ اس آیت کریمہ میں گویا کہ خبر دی جا رہی ہے، لیکن خبر دینے کے ساتھ ساتھ طلب بھی کیا جا رہا ہے، خبر دینے کا جو اسلوب ہے اس اسلوب کو بیان کر کے اس میں مطالبہ کیا جا رہا ہے۔ یہ اسلوب جب اختیار کیا جاتا ہے تو اس میں کتنا وزن رہتا ہے، کتنی باریکی رہتی ہے، کتنی اہمیت رہتی ہے اس اسلوب میں، وہ خود ایک مستقل موضوع ہے، انشاءاللہ میں کبھی ضرور بتاؤں گا تفسیر میں جہاں اس کی ضرورت پڑے گی انشاءاللہ، آج ہم اس میں نہیں جائیں گے، اصل موضوع سے ہم خارج ہو جائیں گے۔ ابن عطیہ رحمہ اللہ نے یہ بات کہی، ابن عطیہ رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ اس کا مطلب یہ ہوگا کہ حقہ وقدرہ اللہ یمس المصحف الا طاہر، یعنی لا یمسہ الا المطہرون کا معنی یہ نکلے گا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ یہ طلب فرما رہے ہیں، یعنی یہ حکم جاری فرما رہے ہیں کہ قرآن مجید کو بغیر طہارت کے نہیں چھونا چاہیے، یہ قرآن مجید کا حق ہے، یہ اس کی عظمت کا حق ہے، اور اس کے احترام کا یہ تقاضا ہے کہ قرآن مجید کو بغیر طہارت کے نہ چھوا جائے۔ ابن کثیر رحمہ اللہ نے بھی اپنی تفسیر میں بعض اہل علم سے نام لیے بغیر یہ بات لکھی ہیں کہ اس آیت کریمہ میں ہے تو خبر ہے، یعنی وفی الآیت خبرن، اس آیت کریمہ میں بات جو بیان کی جا رہی ہے وہ تو خبر ہے بس، کہ لا یمسہ الا المطہرون، اس کو نہیں چھوتے ہیں سوائے المطہرون یعنی الملائکہ کے، خبر دی جا رہی ہے۔ کہا کہ وفی معناہا الطلب، جبکہ اس کا معنی جو لازمی تقاضا ہے اس کا وہ یہ ہے کہ الطلب، یعنی گویا کہ طلب کیا جا رہا ہے کہ لہٰذا تم بھی، یعنی اے اہل ایمان، اے مسلمانوں، اے مومنوں، تم بھی اس کو حالت طہارت ہی میں چھوئیں، اس کے بغیر نہ چھوئیں، گویا کہ ایک طرح کا مطالبہ کیا جا رہا ہے۔ یہ ابن کثیر نے یہ بات کہی رحمہ اللہ۔ دراصل بات کیا ہے، ایک اور اصول میں آپ کو سمجھاتا ہوں، وہ یہ ہے، ذرا یعنی اس کو آپ سنجیدگی سے سمجھیں، ایک سے دو بار سنیں تو انشاءاللہ بات سمجھ میں آ جائے گی۔ وہ یہ ہے کہ یعنی جو اصول فقہ ہے، اصول فقہ میں ایک مبحث ہے جسے کہتے ہیں القیاس۔ القیاس ایک دقیق مبحث ہے، اس کو ذرا سنجیدگی سے سمجھیں اور صبر طلب ہے، اس کو سمجھ لیں اچھے سے تو پھر بہت سارے مسائل سمجھنے میں آسانی ہوتی ہے۔ اس دلیل کا مرتبہ کیا ہے اور اس دلیل سے کیسے سمجھا جاتا ہے، کیسے استدلال کیا جاتا ہے۔ جو القیاس مبحث ہے اس کی ایک شق ہے جسے کہتے ہیں مسالک العلہ، یعنی علت جو استخراج کرتے ہیں، علت جو دیکھتے ہیں، یعنی اصل میں اور فرع میں علت کیا ہے، دونوں میں جو مشترک جو علت ہوتی ہے، وہ جو علت کا استخراج والی بات آتی ہے وہ ایک دقیق مبحث ہے۔ اس کو فقہا جو فقہی اعتبار سے جب یہ بات آتی ہے تو اس کو القیاس سے تعبیر کرتے ہیں، القیاس سے، جبکہ تفسیر کے باب میں اسی چیز کو جو صوفیہ کے ہاں جو تفسیر رائج ہے وہ اسے الاشارہ سے تعبیر کرتے ہیں، جسے کہتے ہیں التفسیر الاشاری۔ انشاءاللہ میں تقریباً ایک سال پہلے ہی اس کا ایک اشتہار بنا کے رکھا تھا کہ جو ہے التفسیر الاشاری کیا چیز ہے، اس کو میں تفصیل سے سمجھاؤں، مجھے موقع نہیں مل پایا، میں کبھی سمجھاؤں گا باذن اللہ تعالیٰ، اللہ مجھے توفیق عطا فرمائے اور مجھے اس کی سعادت نصیب فرمائے۔ لیکن یہاں یہ کہنا ہے کہ جس طرح سے قیاس میں گویا کہ یعنی علت دیکھی جاتی ہے بنیادی طور پر، اور اس اصل کو رکھ کر کے بات سمجھائی جاتی ہے، کہا کہ لا یمسہ الا المطہرون، یہ جو کلمہ ہے، یہ جو آیت کریمہ ہے، دلالت اللفظ جسے کہتے ہیں، لفظ کس پہ دلالت کرتا ہے؟ المطہرون سے کون مراد ہے؟ الملائکہ مراد ہے، اور جو ہے فی کتابی مکنون، کتاب سے مراد لوح محفوظ ہے، یعنی لفظ کس پہ دلالت کر رہا ہے جسے دلالت اللفظ کہتے ہیں؟ لفظ اس بات پر دلالت کر رہا ہے کہ کتاب سے مراد لوح محفوظ ہے اور المطہرون سے مراد الملائکہ ہیں۔ لیکن من باب الاعتبار والقیاس، قیاس اور اعتبار کی اگر روشنی میں دیکھا جائے تو اس آیت کریمہ کی روشنی میں یہ بات بھی ہم کو ملتی ہے کہ جس طرح سے ملائکہ کے لیے وہ حکم ہے، ہمارے لیے بھی وہی حکم ہے،
ملائکہ جس بات کے مکلف ہیں ہم بھی اس معاملے میں اسی بات کے مکلف ہیں، اس کو کہتے ہیں التفسیر الاشاری۔ دراصل بات کیا ہے کہ آپ دیکھیں گے تفاسیر کی کتابوں میں، یعنی جس طرح سے یعنی اہل السنہ والجماعہ ہیں اور جو اہل السنہ والجماعہ کے نہج سے جو دور جو لوگ ہیں، منحرف جو لوگ ہیں، ان کی بھی تفاسیر ہیں، تو ان کی جو تفاسیر ہیں ظاہر بات ہے ان کے تفاسیر میں بھی ان کا نہج کام کرتا ہے، ان کا تاریخ کام کرتا ہے، ان کے خیالات کام کرتے ہیں، ان کا اعتقاد کام کرتا ہے۔ تو ایسی صورت میں ایک تفسیر کے باب میں ایک بات آتی ہے جسے کہتے ہیں العلم الباطن، یعنی آپ نے سنا ہوگا نا صوفیہ سے یہ علم ظاہر ہے، یہ علم باطن ہے۔ تو ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے اس سلسلے میں بہت مفصل گفتگو کی، آپ نے کہا کہ العلم الباطن، کہا کہ العلم الباطن یہ اس کی دو قسمیں ہیں، ایک وہ ہے جو ما یخالف العلم الظاہر، جو یعنی جو دلالت اللفظ، لفظ کس پہ دلالت کر رہا ہے اس کی بالکل مخالفت میں بات آتی ہے تو وہ علم باطن درست نہیں ہے، لیکن مان لیں کہ جو ہے ایک اور وہ علم باطن جو دلالت اللفظ، جو لفظ جو کلمہ ہے اس میں جو بات بتائی جا رہی ہے اس کے خلاف میں تو نہیں ہے، لیکن اسی سے ملتی جلتی بات ہمیں ملتی ہے، اسی کی شبیہ بات ہمیں ملتی ہے، تو جو اس کی مخالفت میں تو نہیں ہے، اور جو اس سے استخراج کیا جا رہا ہے، جو اس سے فوائد مستنبط کیے جا رہے ہیں، اس کے لیے دیگر ادلہ بھی ہیں، ایسی صورت میں وہ بات جو ہے مطلب درست ہو سکتی ہے۔ یعنی جس طرح سے قیاس میں باطل اور یعنی قیاس فاسد اور قیاس صحیح ہے، ویسے ہی یہ جو یعنی جسے ہم کہتے ہیں التفسیر الاشاری یا التفسیر الاشاری الاعتبار جسے کہتے ہیں تفسیر کے باب میں، اس میں بھی دو طرح کی چیزیں ہیں، کسی میں وہ بات ہے جو بالکل صحیح نہج پر کوئی بات کہی جاتی ہو، یا ایک وہ جس میں انحراف ہو، اس میں بھی دو باتیں ہیں۔ یہ بات میں نے ضمناً کیوں کہی آپ کے سامنے، وہ یہ بتانے کے لیے کہ لا یمسہ الا المطہرون جو آیت کریمہ ہے، اس آیت کریمہ کی روشنی میں شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے جو علم باطن ہم جسے کہتے ہیں، علم باطن یعنی علم باطن سے مراد وہ علم جو من باب دلالت لفظ نہیں، جو کلمہ کس پہ دلالت کر رہا ہے اس اعتبار سے نہیں، بلکہ من باب القیاس، قیاس کے اعتبار سے جو بات ہے وہ ابن تیمیہ نے اس آیت کریمہ سے استدلال کرتے ہوئے کہا کہ لا یمسہ الا المطہرون میں یہ بات بھی آتی ہے کہ ملائکہ تو ہیں ہی، وہ تو نص سے ثابت ہیں، احادیث اس سے متعلق ہیں کہ المطہرون سے مراد الملائکہ ہیں، لیکن اس آیت کریمہ سے ایک استدلال یہ بھی کیا جاتا ہے، جیسے کہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے کہا کہ اگر جب ہم یہ کہتے ہیں کہ لا یمسہ الا المطہرون، کہ جو کتاب آسمان میں ہے، جو کتاب آسمان میں ہے اور اس کو سوائے ملائکہ کے اور کوئی نہیں چھوتے ہیں، اور ملائکہ کو اللہ رب العالمین نے الملائکہ کے بجائے المطہرون کہا، گویا کہ ان کی تطہیر کی گئی ہے، انہیں پاک کیا گیا ہے گناہوں سے، شرک سے، معاصی سے، گویا کہ وہ مطہر ہیں، اور وہ مطہر کی حالت میں وہ قرآن مجید کو چھوتے ہیں۔ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے کہا کہ یجب ان یکون الذی فی الارض، یعنی وہ کتاب جو زمین میں ہے اس زمین والی کتاب کو بھی، یعنی آسمان میں جو لوح محفوظ میں جو کتاب ہے، لوح محفوظ میں جو کتاب ہے اس کو المطہرون جب چھوتے ہیں تو وہی کتاب جب قرآن مجید کی شکل میں دنیا میں نازل ہوئی، کتاب کی شکل میں ہمارے پاس موجود ہے، تو اس کا لازمی تقاضا یہ ہے کہ اسے طہارت کی حالت ہی میں چھوا جائے، لِأَنَّ حُرْمَتُهُ كَحُرْمَتِهِ، اس لیے کہ اس کی جو حرمت، جو لوح محفوظ میں جو اس کی حرمت ہے، آج بھی یہاں پر بھی اس کی وہی حرمت ہے، جب وہاں حالت تطہیر میں مطہر اس کو چھوتے ہیں تو یہاں بھی مطہر ہی اس کو چھونا چاہیے، یعنی متطہر جو حالت طہارت میں ہو، جو حدث اکبر یا حدث اصغر سے حالت طہارت میں آ چکا ہو اسی کو قرآن مجید چھونا چاہیے۔ یہ بات ابن تیمیہ نے کہی رحمہ اللہ، چونکہ یہ مسئلہ سمجھاتے وقت میرے دل و دماغ میں وہ لوگ بھی ہوتے ہیں جو فی الحال میرے سامنے نہیں ہیں، مشاہدہ کر رہے ہیں اور جو ہے یعنی بعد میں یوٹیوب کی اس چینل سے سنیں گے، تو ایسی صورت میں ان کو سمجھنے میں مشکل ہو جائے گی، ہو سکتا ہے دل میں ان کے کوئی سوال پیدا ہوتا ہو اور وہ مجھ سے پوچھنا چاہتے ہوں کہ دوبارہ سمجھائیں یا دوبارہ بتائیں، تو تھوڑی سی ایک پریشانی ہوتی ہے، ورنہ سامنے جو لوگ بیٹھے ہیں ان کا اگر خیال کر کے سمجھا دیں تو ہم اشاروں میں سمجھا دے سکتے ہیں کیونکہ اصحاب علم ہیں، لیکن جب بات وہاں جاتی ہے اور جب لوگ سنتے ہیں تو وہاں ان کو تھوڑی سی تکلیف ہوتی ہے، کوئی بات نہیں، انشاءاللہ ایک سے دو مرتبہ سنیں، یا نیچے جو ہے جب تفسیر آتی ہے تو میرا نمبر بھی رہتا ہے، مجھ سے سوال کر لے سکتے ہیں، انشاءاللہ میں مزید مثالیں دے کر کے بھی اس بات کو سمجھاؤں گا انشاءاللہ۔ اچھا، مجھے یہاں ایک اور بات یہ بتانی ہے کہ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے مجموع الفتاوی میں ایک جگہ پر بڑی دلچسپ بات لکھی ہے، وہ بات یہ لکھی انہوں نے کہ کہا کہ جو ہے جو المحدث، یعنی کون، وہ شخص جو حالت طہارت میں نہیں ہے، ایک مسلمان
یا تو حدث اکبر کا معاملہ ہو یا تو حدث اصغر کا معاملہ ہو، حالت طہارت میں نہیں ہے، وہ مسجد کو تو جا سکتا ہے. کہا کہ ان المحدث لا یمس المصحف، جو حالت طہارت میں نہیں ہے وہ مصحف کو نہیں چھو سکتا ہے. ویجوز له الدخول فی المسجد، لیکن وہ مسجد میں تو داخل ہو سکتا ہے. ایک آدمی بے وضو ہے، باوضو نہیں ہے، وضو کے حالت میں ایک شخص نہیں ہے، وہ مصحف کو تو نہیں چھو سکتا دلائل کی روشنی میں، لیکن مسجد میں تو جا سکتا ہے نا. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے کہا فعلم ان حرمت المصحف اعظم من حرمت المسجد، کہا کہ مسجد کی حرمت سے کہیں زیادہ مصحف کی حرمت ہے کہ مصحف کو بغیر طہارت کے نہیں چھونا چاہیے، حالانکہ بغیر طہارت کے ایک شخص مسجد میں جا سکتا ہے. حائضہ مسجد میں ایک مرور کر سکتی ہے، گزر سکتی ہے، ایک شخص حالت جنابت میں مسجد سے گزر اس کا گزران ہو سکتا ہے، لیکن مصحف کو بغیر طہارت کے نہیں چھو سکتا. حائضہ ہو، جنوبی ہو، یا جو ہے یعنی کسی کا وضو جو ہے نہیں ہے، اس صورت میں وہ قرآن مجید کو نہیں چھو سکتا ہے. اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ یعنی امام مالک رحمہ اللہ نے ان کی جو کتاب ہے المعطا، اس میں کتاب ہے کتاب القرآن، باب ہی آپ نے قائم کیا ہے کہ باب الامر، یعنی باب الامر بالوضو لمس المصحف، یعنی مصحف کو مس کرنے کے لیے ملتا جلتا باب ہے. باب الامر بالوضو اللہ یمس المصحف الا وهو طاہر، کہ مصحف کو بغیر طہارت کے نہیں چھونا چاہیے. مصحف کو چھونے کے لیے اگر کسی کو وضو نہیں ہے پہلے وضو کرے، پھر جا کر کے وہ مصحف کو چھونا چاہیے. مالک نے جو باب قائم کیا ہے اسی ملتے جلتے الفاظ ہیں. امام مالک رحمہ اللہ نے اس میں جو حدیث مبارکہ لائے ہیں وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک مکتوب ہے، آپ کا ایک رسالہ ہے جس پر اہل علم نے کافی کلام کیا ہے، اس کی شہرت اور کی وجہ سے جو ہے اہل علم کے ہاں وہ مقبول ہے. شیخ البانی نے بھی کافی تفصیلی کلام کیا ہے، بہرحال آپ نے اسے صحیح قرار دیا ہے. اس سے متعلقات جتنی بھی روایات ہیں سب کو رکھ کر کے الاروا میں، اروا الغلیل میں. یہاں مجھے یہ کہنا ہے کہ امام مالک رحمہ اللہ نے کہا کہ کسی بھی مسلمان کے لیے جائز نہیں ہے کہ وہ قرآن مجید کو اس پر جو غلاف ہوتا ہے نا ہمارے پاس، جس طرح سے کوئی مصحف دیجئے، خیر رہنے دیں، مصحف کے اوپر جو غلاف جو ہوتا ہے نا، مطلب اندر تو اوراق ہے، اوراق کے اوپر جو غلاف ہوتا ہے، کہا کہ اس کی مدد سے بھی، اور جو ہے کسی کپڑے کی مدد سے بھی، لا يحمل ان يمس المصحف يعني بعلاقته ولا على وسادة الا وهو طاهر، کہا کہ حالت طہارت ہی میں چھونا چاہیے، مصحف کو ایسے نہیں اٹھانا چاہیے، ایسے ہاتھ میں نہیں لینا چاہیے، اس کے خلاف سمیت بھی. اتنی تاکید کے ساتھ امام مالک رحمہ اللہ نے یہ بات کہی ہے. امام مالک رحمہ اللہ نے کہا کہ یہ کراہت کیوں ہے، کیوں اتنی سختی ہے؟ کہا کہ تعظیما للقرآن، تعظیما للقرآن، اکراما للقرآن و تعظیما له، اکراما للقرآن و تعظیما له. قرآن مجید کی تکریم، قرآن مجید ایک باعزت کتاب ہے، قرآن مجید ایک باعظمت کتاب ہے، عظمت والی کتاب ہے، اس کا حق ہے. یعنی گویا کہ آپ دیکھیں کہ من باب القیاس استدلال کیا جا رہا ہے. لا یمسہ الا المطہرون، جب ملائکہ اس کو چھوتے ہیں اس تک کسی اور کی رسائی نہیں ہوتی، اور الملائکہ کے بجائے اللہ نے المطہرون کا لفظ استعمال کیا ان کے لیے، جس میں لطیف اشارہ ہے کہ حالت طہارت میں ہی قرآن مجید کو چھونا چاہیے. حالانکہ میں نے شروع میں کہہ دیا ہے کہ احادیث ہیں اس سلسلے میں، اہل علم کا اتفاق ہے اس بات پر، معدود چند کے، جس کا انشاءاللہ آنے والی نشست میں میں آپ کے سامنے ذکر کروں گا. میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں، اور ایک بات آپ کو بتا دوں کہ اس سے پہلی والی نشست کو آپ ضرور سنیے گا اس موضوع کو سمجھنے کے لیے، جس میں اس بات کو صراحت سے کہا گیا ہے کہ مصحف کو بغیر طہارت کے نہیں چھونا چاہیے کسی بھی صورت میں. اور آج کی اس نشست میں بھی اہل علم کے جو استدلالات ہیں اس کو میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے. اب یہ مسئلہ آتا ہے کہ کیا قرآن مجید کو یعنی بغیر طہارت کے چھونا، جیسے کوئی وضو کی حالت میں نہیں ہے یا کوئی حائضہ عورت ہے، یا کیا وہ قرآن کو چھو سکتی ہیں؟ تو کچھ اہل علم نے اس کی جو اجازت دی ہیں، کیا انہوں نے مطلقاً اجازت دی ہے کہ ہاں چھو سکتے ہیں، یا مقید کر کے اجازت دی ہے کہ کسی خلاف، کسی کیا کہتے ہیں اس کو، یعنی گلوز پہن کر کے، یا یعنی مطلب کسی قلم کی مدد سے، یا اس میں کیا تفصیلات ہیں؟ کیا واقعتاً وہ جو مقید ہی صحیح، یعنی کسی کپڑے کی مدد سے ہی صحیح چھونے کی اجازت شرعاً ہے نہیں ہے؟ اہل علم کی اس میں کیا تفصیلات ہیں؟ انشاءاللہ اسے میں آنے والی نشست میں آپ کے سامنے رکھوں گا. یہ تینوں باتیں آپ کے سامنے رہیں گی، تبھی جا کر کے آپ سارا موضوع، مکمل موضوع سمجھ سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری اس نشست کو، ہمارے اساتذہ، والدین، ہمارے کل معاونین، مشاہدین، ہمارے اہل خانہ، اور ہمارے لیے ذخیرہ آخرت بنائیں، اور ہمارے حسنات میں شمار فرمائیں. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک.